अस्सलामुअलैकुम, बोलिए खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली, बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर देंगे, जंग मुसल्लत की गई तो पाकिस्तान दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देगा। DGISPR की कौमी सलामती पर सियासी रहनुमाओं के साथ इन कैमरा सेशन में गुफ्तगू। सेशन में लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ और वजीर इत्तलात अता तारड़ ने शुरका को रियासती मौक़िफ़ से आगाह किया। DGISPR का कहना था कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और खित्ते में अमन चाहता है। पुरअमन है, पुरअमन रहने दो, जंग मुसल्लत ना करो की तो भरपूर जवाब मिलेगा। रियासत के दुश्मन को दो टोक पैगाम, सियासी जमातों को भी रियासती मौक़िफ़ से आगाह कर दिया। वज़ीर इत्तलात और DGISPR का कौमी सलामती पर सियासी रहनुमाओं के साथ इन कैमरा सेशन। इन कैमरा सेशन में मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कौमी सलामती के उमूर ज़ेर गौर आए। सेशन में सियासी जमातों के रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की। DGISPR ने पाक फ़ौज की तैयारियों से आगाह किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और खित्ते में अमन चाहता है, लेकिन अगर पाकिस्तान पर जारी हद मुसल्लत की जाती है तो अफवाज दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं। अता तारड़ ने सियासी कायदीन को हुकूमती सिफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से भी आगाह किया। कौमी इत्तेहाद और एकजहती को बानी PTI की शिरकत से मशरूत करना तहरीक इंसाफ की गलत फहमी है। ये जब हुब्बुल वतनी को मशरूत करने के मुतरादिफ है और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की ब्रीफिंग में शिरकत ना करने पर PTI पर तनकीद। कहा, पुलवामा के वाक़े के वक्त हमारी क़यादत का बेशतर हिस्सा बानी PTI की फरमाइश पर कैद में था। इन जेलों से बाहर क़यादत ने बानी PTI की बुलाई ब्रीफिंग में शिरकत की। ये और बात है कि इस वक्त के वज़ीर आज़म ने हमारे साथ बैठने से इनकार किया, लेकिन हमने कौमी इत्तेहाद में रुखना न डाला। वज़ीर दिफा ने कहा, वतन और उसकी सलामती शख्सियात और लीडरशिप से कहीं ज़्यादा अहम है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारत का शोर। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची आज पाकिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दौरा दोनों ममालिक की जानिब से ताउन के फ़रोग़ की ख्वाहिश का इजहार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के दौरे में अहम इलाक़ाई और आलमी उमूर पर गौर किया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकातें करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के दौरे से दोनों ममालिक के ताल्लुकात को फ़रोग़ मिलेगा। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारत की इश्तियाल अंगेज़ी। हुकूमत पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने का फैसला कर लिया। अक़वाम आलम को तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब को हिदायत की है कि सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने के लिए फ़ौरी इक़दामात करें। पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को ब्रीफिंग देने का फैसला किया। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को भारत के जारहाना इक़दामात, इश्तियाल अंगेज़ी और बयानात से आगाह करेगा। पाकिस्तान की क़यादत की जानिब से भारत के जारहाना अज़ाइम के खिलाफ दोस्त ममालिक को एतमाद में लेने का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशियन हम मनसब से रब्ता हुआ। कहा, पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की मज़मूम कोशिश को मुस्तरद करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी मस्कत में ओमानी हम मनसब को पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ से आगाह किया। पहलगाम वाक़या और भारत के जारहाना अज़ाइम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम के दरमियान अहम टेलीफोनिक राबता। शहबाज शरीफ ने कहा, पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की मज़मूम कोशिश को मुस्तरद करते हैं। उन्होंने पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना शफाफ आलमी तहक़ीक़ात में ताउन की पेशकश का इआदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी मस्कत में अमानी हम मनसब सैयद हमूद बिन फैसल से मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने कहा, ब्लेम गेम से खित्ते में कशीदगी में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है, जंग मुसल्लत की गई तो भरपूर जवाब देंगे। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है, हम खित्ते में पायदार अमन के ख्वाह हैं। मुलाकात में दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने और राबतों को मज़ीद बेहतर बनाने का भी फैसला किया गया। पहलगाम वाक़े के बाद अब भारत में मुसलमानों को निशाना बनाने की तहकीकात की जाएँ। OIC और IPHRC ने मुतालबा कर दिया। अमरीकी सेंटर्स ने पाक भारत मामलात मुज़ाकरात से हल करने पर जोर दिया है। खलीजी ताउन कौंसिल ने पाकिस्तान भारत कशीदगी पर गहरी तशवीश जाहिर कर दी है। भारत के इश्तियाल अंगेज़ बयानात और इंडिया में मुसलमानों पर मुज़ालिम। दुनिया ने भारतीय रवैया नाकाबिले कबूल करार दिया। OIC और IPHRC ने भारत में बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया पर तशवीश का इजहार किया। नफरत अंगेज़ तकारीर और मुसलमानों पर हमलों की मज़म्मत की।
OIC نے پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا بھی مطالبہ کیا۔ تنظیم کا کہنا ہے کہ بھارت اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے معاہدوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ خلیج تعاون کونسل نے پاکستان بھارت کشیدگی پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ سیکریٹری جنرل جاسم البدیوی نے کہا کہ پاکستان اور بھارت دوبارہ مذاکرات شروع کرے۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ سلامتی کونسل قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے کوششیں تیز کرے۔ امریکی رکن کانگریس کیتھ سیلف نے کہا کہ دو ایٹمی طاقتوں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بار جنگ شروع ہو جائے تو اسے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ ہندوستان کو سفارتی شکست، امریکہ سے روس تک سب نے تحمل کا مشورہ دے دیا، یہاں تک کہ اسرائیل نے بھی پاکستان پر براہ راست الزام نہیں لگایا۔ سب نے ہمدردی دکھائی مگر کسی نے بھی دلی کے موقف کی تائید نہیں کی۔ معاشی محاذ پر ناکامی سے تل ملا کر مودی سرکار نے IMF میں اپنے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو بھی برطرف کر دیا۔ دوسری جانب پاکستان سفارتی میدان میں مگر امریکہ سے روس اور یورپی یونین تک تمام بڑی طاقتوں نے تحمل کی تجویز دے دی۔ امریکہ کے نائب صدر JD وینس نے سمجھایا کہ بردباری سے کام لو۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے بھی جے شنکر سے کہا پاکستان سے بات چیت کرو، تحمل سے کام لو۔ یورپی یونین خارجہ امور کی سربراہ کاجا کلاس نے زور دیا کہ سمجھداری دکھاؤ، پاکستان سے مذاکرات کرو۔ یہاں تک کہ اسرائیل نے بھی پاکستان پر براہ راست الزام لگانے سے گریز کیا۔ ان ملکوں نے پہلگام واقعے پر ہمدردی دکھائی مگر کسی نے بھی دلی سرکار کے جھوٹے الزامات کی توثیق نہیں کی، جبکہ دوسری جانب پاکستان کو سفارتی محاذ پر بے مثال کامیابی ملی۔ چین جیسی سپر پاور، ترکیہ، آذربائیجان اور مشرق وسطی کی کئی اہم ریاستوں نے نہ صرف پاکستان کی طرفداری کی بلکہ سیکیورٹی ضمانت، سلامتی و خود مختاری کی حمایت بھی کی۔ معاشی محاذ پر بھی بھارت کو ناکامی کا سامنا ہوا۔ دلی سرکار نے تل ملا کر IMF میں اپنے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو برطرف کر دیا، ابھی جبکہ ڈاکٹر KV سبرامنیم کی مدت ملازمت میں 6 مہینے باقی تھے۔ پاکستانی افواج کی بھرپور تیاری نے بھارتی فضائیہ کی سٹی گم کر دی ہے۔ بھارت کے بعد عسکری اور سفارتی آپشنز بہت زیادہ محدود ہو چکے ہیں۔ پاکستان بھارت کے خلاف پوری قوت سے جوابی حملہ کرے گا، یہ روایتی بھی ہوگا اور نیوکلیئر بھی ہوگا۔ روس میں پاکستان کے سفیر محمد خالد جمالی کا سرکاری ٹی وی کو انٹرویو RT سے گفتگو میں واضح کیا کہ جب پاکستان اور بھارت میں جنگ کی بات آ جائے تو یہ طاقت کی پیمائش اور اعداد و شمار کا موازنہ نہیں ہوگا، بلکہ پاکستان بھارت کو پوری قوت سے جواب دے گا، یہ روایتی بھی ہوگا اور نیوکلیئر بھی ہوگا۔ پہلگام واقعے کا ڈرامہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکا، فوراً ہی فلاپ ہو گیا۔ بھارتی عوام اور اپوزیشن رہنماؤں نے مودی کے ایجنڈے کو بے نقاب کر دیا۔ کانگریس رہنما مودی کی سیاست کو منظر عام پر لے آئے، ہندو انتہا پسندی کے خلاف نہتی لڑکی بھی ڈٹ گئی، سارا پول کھول دیا۔ بھارتی نوجوانوں نے کہا کہ اقتدار کی ہوس میں مودی نے ہمیشہ جھوٹے دعوے کیے۔ مودی کا پلان فیل، نفرت کی سیاست پر پردہ فاش، فالس فلیگ آپریشن بے نقاب۔ بھارتی حکومت کی نفرت والی پالیسی کے خلاف بھارت سے ہی آوازیں اٹھنے لگیں۔ کانگریس رہنما نے لائیو پروگرام میں مودی کی لاشوں کی سیاست سے پردہ اٹھا دیا، مودی کی لاشوں پر ووٹ مانگنے کے کلپ چلا دیے، کٹ پتلی اینکر کو سانپ سونگ گیا۔ ادھر انتہا پسند ہندوؤں کی جنونیت کے خلاف نہتی لڑکی ڈٹ گئی۔ نینی تال میں انتہا پسندوں نے مسلمانوں کی املاک کو نقصان پہنچایا تو نہتی لڑکی سامنے آ گئی، دکانوں کو بچانے کی کوشش کی۔ بھارتی شہریوں نے بھی مودی کو آئینہ دکھا دیا، کہا کہ کشمیر حملے میں جو مرے ان سے مودی جی نہیں ملے۔ موجودہ انتہا پسند حکومت کے خلاف بھارتی نوجوان بھی بول پڑے، کہا اقتدار کی ہوس میں مودی نے ہمیشہ جھوٹے دعوے کیے۔ دوسری جانب بھارت میں مودی سرکار کو ہلا دینے والی کسانوں کی تحریک پھر زور پکڑ گئی، کسان حکومت کے خلاف ایک بار پھر سڑکوں پر نکل آئے۔ بھارتیہ کسان یونین کے پرچم تلے ہزاروں کسان نئی دلی کی جانب پیش قدمی کرنے لگے۔ مودی حکومت انسانیت سے آری ایک اور پاکستانی خاتون کو ڈی پورٹ کر دیا، 2 برس کی بچی ماں سے جدا ہو کر غم سے نڈھال ہے۔ ادھر پاکستانی خاتون سے شادی پر CRPF کے اہلکار کو نوکری سے نکال دیا گیا۔ نئی دہلی میں بنگلہ دیشی باشندوں کے خلاف کریک ڈاؤن بھی کیا جانے لگا ہے۔
भारतीय हुकूमत मुसलमानों से नफरत में अंधी, मोदी सरकार में इंसानियत छू कर नहीं गुजरी। भारत में मुसलमानों पर जमीन तंग होने लगी। भारत सरकार ने एक और पाकिस्तानी खातून को डिपोर्ट कर दिया। 2 बरस की बच्ची माँ से जुदा होकर गम से निढाल है। 3 दिन से रो रो कर बुरा हाल है। बाप का कहना है कि बच्ची ने खाना भी नहीं खाया। लवाहिकीन ने फैसले पर नजरसानी की अपील कर दी। उधर भारतीय फौज में मुसलमान एहलकारों से इम्तियाजी सलूक किया जाने लगा। पाकिस्तानी खातून से शादी पर CPRF के एहलकार को नौकरी से निकाल दिया। नई दिल्ली में बांग्लादेशी बाशिंदों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाने लगा। 6 खवातीन को गिरफ्तार कर लिया गया। हथकड़ियों में जकड़कर मीडिया के सामने पेश किया गया। भारतीय काबिज अफवाज ने कश्मीरियों पर जिंदगी के तमाम दरवाजे बंद कर दिए। मुहासरे के ना रुकने वाले सिलसिले, कत्ल गारतगरी और सर्च ऑपरेशन से नौजवान कश्मीरी जिंदा रहने के बजाय मौत को तरजीह देने लगे। भारतीय फोर्सेस ने ड्रोन फुटेज में कुलगाम के मकामी नौजवान इम्तियाज अहमद मागरे को दरिया में कूदकर खुदकुशी करते दिखाया। जबर, धमकियां और कत्लो गारतगिरी। भारतीय फोर्सेस जानवरों से भी बदतर कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। रोज रोज के सर्च ऑपरेशंस और जान से मार देने की धमकियों ने कश्मीरियों को खौफ में मुब्तला कर दिया। कश्मीरियों की ड्रोन से निगरानी और मुसलसल मुहासरे पर नौजवान जहनी दबाव का शिकार होने लगे। मकबूजा वादी के इलाके कुलगाम में भारतीय जारहियत पर नौजवान इम्तियाज भी जहनी कर्ब में मुब्तला हो गया। इम्तियाज अहमद ने दरिया में कूदकर अपनी जिंदगी का खात्मा किया। सफाक भारतीय फोर्सेस ने ड्रोन फुटेज जारी कर दी। भारतीय बर्बरियत से 96,432 कश्मीरी शहीद हो चुके। मगरबी मीडिया और बहुत से ममालिक की खामोशी से भारत को हमेशा शय मिलती रही है। इम्तियाज जैसे नौजवान मौत को गले लगा रहे हैं और भारत पूछता है आवाम हमारे साथ क्यों नहीं। ये सवाल अपने आप में जुल्म और फिरौनियत की इंतहा है। और फास्ट बॉलर हसन अली ने पाक भारत कशीदगी पर अपना मौक़िफ़ ज़ाहिर कर दिया। इस हवाले से उनकी अहलिया से कभी बहस नहीं हुई और उन्होंने कहा कि टेंशन ज़रूर है, जंग मसले का हल नहीं, मसले का हल अमन है। उनका मज़ीद कहना था कि एक पाकिस्तानी होने के नाते वो इस मामले पर अपना वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं, जिसके लिए उनको किसी से रहनुमाई या मदद की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तानी कौम अपना खून पसीना एक करके न्यूक्लियर पावर बनी। पाकिस्तान असासों की हिफाजत करना जानता है। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की बोल के प्रोग्राम तब्दीली में बातचीत। कहा भारत ने किसी किस्म की जारत की तो उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वहाँ तो इंडियन मीडिया पे तो लगता है कि जी वो बस अभी अभी बटन दबाएं और न्यूक्लियर चलाएं और पाकिस्तान को नेस्त नाबूद कर दें। कोई कह रहा है हम बलूचिस्तान तोड़ देंगे, कोई कहता है जी हम कश्मीर के साथ वो गिलगित बल्तिस्तान भी हमारा है, हम वो भी ले लेंगे। ये किसी के बाप का नहीं है, ये आके यहाँ पे अटैक करेंगे और आकर ले जाएंगे। हमारे पास हमने अपना खून पसीना बहा के अपने आप को बिल्कुल पाकिस्तानी नेशन ने अपना खून देकर ये एटम बम और ये सारी चीज़ें बनाई हैं और इसकी हिफाजत करना जानते हैं। और ये हमने शादी पे चलाने के लिए नहीं बनाया था, हमने किसी मेहंदी पे या रुखसती पे नहीं चलाना था। ये अगर हिंदुस्तान ने ऐसी कोई बेहुदा हरकत की तो उसको भरपूर और तगड़ा जवाब दिया जाएगा। भारतीय जारहियत के खिलाफ पूरी पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है। मुल्क की नामवर शख्सियात ने अफवाज पाकिस्तान से भरपूर इजहार यकजहती किया है। बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात पर वाज़ेह पैगाम दिया। टेनिस स्टार एहसामुल हक ने कहा भारत के बिला जवाज़ इल्ज़ाम तराशी खित्ते के अमन के लिए ख़तरा है। मुल्क की सालमियत के लिए पूरी पाकिस्तानी कौम और अफवाज यकजा और मुत्तहिद हैं। अदाकार जमाल शाह ने कहा मोदी नफरत की आड़ में पुलवामा और पहलगाम जैसे जाली हमले करवा कर महज लोगों के दिल में नफरत पैदा कर रहा है। मुल्क भर के तमाम छोटे बड़े शहरों में भारत से नफरत और पाक फौज के शाना बशाना खड़े होने का भरपूर इजहार किया गया। कराची, बहावलपुर, कनकोट, ठट्टा में अवाम ने भरपूर एहतजाज किया और रैलियां निकाली और भारत को 2 टोक पैगाम दिया। नरेंद्र मोदी को पूरी कौम का मुंह तोड़ जवाब। भारत की गीदड़ भभकियों पर पाकिस्तानियों का पारा हाई। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज और रैलियां। मुस्लिम लीग काफ की जानिब से कराची प्रेस क्लब के बाहर रैली निकाली गई। खवातीन और बच्चों ने भी भरपूर शिरकत की। बहावलपुर में भी इस्तेहकाम पाकिस्तान रैली का इनकाद हुआ। टोबा टेक सिंह में भी भारतीय आबी जारहियत के खिलाफ मरकजी मुस्लिम लीग ने मुजाहिरा किया। कंदकोट में भी वकला इत्तेहाद और नून लीग की जानिब से रैली का एहतमाम किया गया। ठट्ठा में भी पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट ने भारत को ललकारा।
ہنگو اور اگزئی اور کوہاٹ میں بھی مودی سرکار کی بربریت کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوئے۔ ادھر منڈی بہاؤالدین میں بھی خوفناک حادثہ ہوا ہے۔ پھالیا کے قریب کار نہر میں جا گری ہے جس سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو کے مطابق گاڑی تیز رفتاری کے باعث بے قابو ہو کر نہر میں گری، 2 افراد کو زندہ نکال لیا گیا ہے۔ مزید اور پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے کئی علاقوں میں بادل برس پڑے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، فیصل آباد سمیت کئی شہروں میں بادل جم کر برسے۔ لاہور میں بھی رمجھم سے موسم۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور فیصل آباد سمیت کئی شہروں میں بادل برس پڑے۔ بھکر میں ژالہ باری ہوئی۔ ایبٹ آباد، کوہاٹ میں موسلا دھار بارش نے موسم خوشگوار بنا دیا۔ کرک کے ندی نالوں میں طغیانی سے 2 افراد ریلے میں بہہ کر جاں بحق ہو گئے۔ محکمہ موسمیات نے 24 گھنٹے تک وقفے سے بارش کی پیش گوئی کر دی۔ لاہور میں بھی رمجھم سے موسم بہتر، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ کراچی میں آج سے بارشوں کی پیش گوئی کر دی گئی۔ اور یہ بتائیں کہ جامع کراچی میں پانی کی لائن کی مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ بلاک لائنوں کو چارج کرنے کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے کہ بلاک لائنیں چارج ہونے کے بعد ڈسٹریبیوشن لائنوں میں پانی کی روانی شروع ہو جائے گی۔ پیر کے روز شہر میں معمول کے مطابق پانی کی فراہمی بحال ہو جائے گی۔ اپڈیٹ کریں، جامع کراچی میں پانی کی لائن کی مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ بلاک لائنوں کو چارج کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے کہ بلاک لائنز چارج ہونے کے بعد ڈسٹریبیوشن لائنوں میں پانی کی روانی شروع کر دی جائے گی۔ پیر کے روز شہر میں معمول کے مطابق پانی کی فراہمی بحال ہو جائے گی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا ہے کہ 9 مئی جیسے واقعات سے بچنے کے لیے مؤثر اور دانشمندانہ لائعمل ترتیب دینا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی سے 8 فروری تک کی تقریبی رونمائی سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ماضی کے بیانیوں میں الجھنے کے بجائے 24 کروڑ عوام کے بہتر مستقبل پر توجہ دینا چاہیے، اور ان کا کہنا تھا کہ بچوں کی خوراک اور تعلیم سے محرومی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ 9 مئی جیسے واقعات سے بچنے کے لیے مؤثر اور دانشمندانہ لائعمل ترتیب دینا ہوگا۔ علی فرقان کی کتاب 9 مئی سے 8 فروری تک کی تقریبی رونمائی سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ماضی کے بیانیوں میں الجھنے کے بجائے 24 کروڑ عوام کے بہتر مستقبل پر توجہ دینا ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ بچوں کی خوراک اور تعلیم سے محرومی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ جامعہ کراچی میں پھٹنے والی لائن سے کوئی نئی لائن نہیں نکالی گئی۔ واٹر کارپوریشن نے سوشل میڈیا پر چلنے والی خبروں کی تردید کر دی ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے سوشل میڈیا پر ایکسٹینشن ٹی کو غلط انداز میں غیر قانونی کنیکشن کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ واٹر کارپوریشن کسی بھی غیر قانونی کنیکشن کی فراہمی کی سختی سے تردید کرتا ہے۔ ایکسٹینشن ٹی لائن کے اندر مزدوروں اور مرمتی سامان کے داخلے اور اخراج کے لیے بنائی جاتی ہے۔ مرمتی کام مکمل ہونے کے بعد ایکسٹینشن ٹی کو نٹ بولٹ سے بند کر کے سیل کر دیا جاتا ہے۔ اس مرتبہ بھی ایکسٹینشن ٹی کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ بات کریں گے غزہ سے متعلق۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کی انتہا، ایک روز میں مزید 40 فلسطینیوں کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ بمباری سے بچوں اور خواتین کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ادھر سامان کی ترسیل پر پابندی کے باعث غزہ میں بھوک افلاس بڑھنے لگی ہے۔ بحری جہاز فریڈم فلوٹیلا کو مالٹا کے سمندری حدود سے آگے جانے سے روک دیا گیا ہے۔ ادھر حماس نے دعویٰ کیا ہے کہ حملے میں ایک اسرائیلی کو ہلاک کیا گیا ہے۔ کھیلوں کی بات کریں گے۔ پی ایس ایل میچ میں اعصاب شکن مورکے کے بعد کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 4 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 168 رنز کے اصول میں عرفان خان نمایاں ترین رہے۔ انہوں نے 21 بالز پر 48 رنز کی طوفانی اننگز کھیلی۔ ان کی اننگز 5 چھکوں اور 2 چوکوں سے سجی تھی۔ اس سے پہلے لاہور قلندرز نے اپنی باری پر 8 وکٹوں پر 160 رنز بنائے تھے۔ محمد نعیم نے 65 اور فخر زمان نے 51 رنز بنائے۔ کراچی کنگز کے عباس آفریدی نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ بارش کی وجہ سے میچ کو 15 اوورز فی اننگز تک محدود کیا گیا تھا۔ اور سابق کرکٹر تنویر احمد اور کرکٹر تجزیہ کار فواد مصطفیٰ کی کھیل کا جنون میں گفتگو۔ تنویر احمد نے کہا کہ کراچی کنگز کے پاس پہلی بال سے تیز کھیلنے کے علاوہ اور کوئی چوائس نہیں تھی۔ فواد مصطفیٰ نے کراچی کنگز کی فیلڈنگ کو ہدف تنقید بنایا۔ کہا ناٹ آؤٹ اسٹیج پر اس طرح کی فیلڈنگ کی گئی تو کراچی کنگز کو دوسرا موقع نہیں ملے گا۔ آئی تھنک یہ رن بہت زیادہ ہو گیا 15 کے حساب سے۔ صرف ایک ہی صورت ہے، یہ ضرور پتہ ہے لاہور کو کہ ان کے اوپر اٹیک ہوگا، لیکن کراچی کے اوپر پریشر یہ ہے کہ انہوں نے پہلے اوور سے ہی مارنا شروع کرنا ہے، اور وہ سائفرٹ ہے اور وارنر ہے، ان دونوں میں سے کوئی بڑی اننگ کھیل گیا تو ہوگا، لیکن کھیلیں گے کیسے؟ کھیلنا بھی تو مشکل ہے۔ فیلڈنگ اوور آل ہے نا، کیچ بھی ڈراپ ہوا تھا۔ کلب کرکٹ لیول کی ہوتی تھی ایک زمانے میں، بلکہ وہ بھی اس سے بھی اتنی بری نہیں ہوتی تھی، مطلب ایسے کیچز کوئی نہیں چھوڑ رہا ہوتا تھا۔
نعیم کا، اور اس کے بعد ہر میچ میں آپ جو کیچز چھوڑ رہے ہیں، جب آپ ایک کیچ چھوڑ دیتے ہیں پھر آپ کی کہاں بچت ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. تو فیلڈنگ کی زیادہ وجوہات ہیں. تو جب آپ کیچ چھوڑیں گے پھر آپ کو اگلا بندہ ادھر T20 کرکٹ میں نہیں چھوڑتا. تو وہی صورتحال ہے. PSL 10 میں کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کا ٹاکرا. میگا ایونٹ کی خاتون پریزنٹرز کے درمیان اپنی ہوم سٹی سے متعلق دلچسپ بحث. زینب عباس نے لاہور کے گن گائے تو عروج ممتاز نے کراچی کے قصیدے پڑھے. دونوں کے نٹکھٹ انداز اور چلبلے پن کو کرکٹ فینس نے خوب انجوائے کیا. لاہور قلندرز کے کھلاڑیوں کے درمیان پورٹریٹ چیلنج. سیم بلنگز اور ڈیرل میچل نے پینسل اٹھا کر اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا کاغذ پر اظہار کیا. پورٹریٹ کی تکمیل پر جب دونوں نے ایک دوسرے کے ماسٹر پیس پر نظر ڈالی تو کہے نہیں روک سکے. PSL فرنچائز پشاور زلمی کے بولنگ کوچ مشتاق احمد نے اوپنر سائم ایوب کی ناکامیوں پر لب کشائی کر دی. سابق پاکستانی ٹیسٹ کرکٹر کا کہنا تھا سائم ایوب کو انجری کے بعد براہ راست PSL کھلانا بڑی غلطی تھی. انہوں نے کہا کہ ٹورنامنٹ سے قبل سائم ایوب کو کچھ کلب میچز کھیلنا چاہیے تھے یا ہم ان کے لیے پریکٹس کا اہتمام کرتے تاکہ وہ اپنا کھویا ہوا ردھم حاصل کر سکے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور بنگلہ دیش نے پاکستان کے خلاف T20 سیریز کے لیے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے. وکٹ کیپر بیٹر لٹن داس کو ٹیم کا کپتان مقرر کیا گیا. آف اسپنر مہدی حسن کو نائب کپتان کی ذمہ داری سونپ دی گئی ہے. بنگلہ دیش کی ٹیم شارجہ میں متحدہ عرب امارات کے خلاف 2 T20 میچز کھیلے گی، جس کے بعد وہ پاکستان کا دورہ کرے گی، جہاں 25 مئی سے میزبان ٹیم کے خلاف 5 میچز کی سیریز شروع ہوگی. اور بھارتی ریاست اتر پردیش میں کرکٹ میچ کی آخری گیند پر ہونے والا جھگڑا جان لیوا ثابت ہوا. بیٹ سے کیے گئے تشدد کے نتیجے میں 18 سالہ کھلاڑی دم توڑ گیا. اتر پردیش کے علاقے بلند شہر میں ہونے والے المناک واقعے سے متعلق پولیس نے بتایا کہ مقتول کے چچا کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. FIR میں بتایا گیا ہے کہ ونیش شرما نے شکتی پر بیٹ سے حملہ کیا اور اس وقت تک تشدد کرتے رہے جب تک شکتی نے دم نہیں توڑا. گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ایتھلیٹ فیصل شفیع کا میک ڈونلڈ سی ویو پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا. انتظامیہ کی جانب سے فیصل شفیع کو گلدستہ پیش کیا گیا. ان کی کامیابی کو یادگار بنانے کے لیے کیک بھی کاٹا گیا. اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اپڈیٹڈ رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ boldnews.com اور دیکھتے رہیے بولڈ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.